الرحمن الرحیم چینل پر مجھے کئی مرتبہ موقع ملا آنے کا اور انہوں نے بہت سی مرتبہ میں ہمارے بابر چودھری صاحب نے عمران صاحب نے اور جو ان کی ٹیم ہے انہوں نے بہت دین کی خدمت کر رہے ہیں خصوصاً امریکہ اور مختلف ممالک میں ان کی خدمت ہوں کہ اللہ تعالیٰ بابر چودھری صاحب کی عمر میں اور ان کی ٹیم کی عمر میں برکت عطا فرمائے ان کو مزید ترقی عطا فرمائے کہ یہ دین کے کام اس طریقے سے کرتے رہیں